کہ یہ تو میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ اس سے پہلے جو حالات تھے وہ بہت بہتر تھے. پاکستان معاشی ترقی کی راہ پہ گامزن تھا, لیکن چار سال جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو آج آپ دیکھیں کہ عام پبلک اور غریب آدمی پہ کس قسم کا پریشر جو ہے فیس ہو رہا ہے, اور اس قسم کے معاہدے کیے گئے, اس قسم کی ناقص معاشی پالیسیز ان پلے آئی کہ عام آدمی کی زندگی جو ہے مشکل بن گئی ہے. لیکن اگر کوئی کہے کہ کوئی جادو کی چھڑی ہے اور آپ ایک منٹ میں اس کو ٹھیک کر لیں گے تو دیٹس ناٹ پریکٹیکل. ٹائم لگے گا کہ ان چیزوں کو ریڈو کر کے اور ہم بڑے اسٹیپس لیں, ایک بہادر گورنمنٹ کی طرح اس کو کمبیٹ کریں اپنے عام آدمی کے لیے, غریب آدمی کے لیے. اس وقت وہ بہت بڑی مشکل سے دو چار ہیں.